अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस वीडियो लॉग में मैं आपको मज़ीद हक़ाइक़ से आगाह करने जा रहा हूं नूर मुक़द्दम कत्ल केस को लेकर। ये वही कत्ल है कि जिसमें एक लड़की को इस्लामाबाद शहर के पॉश इलाके F74 में मुलजिम ने, कातिल ने अपने ही घर में कत्ल कर दिया और चालाकी होशियारी से अपने घर में बुलाया। रूटीन का विजिट था, लेकिन लड़की को, नूर मुक़द्दम को ये मालूम ना था कि ये जो उसका उस घर की तरफ जाना है ये उसका आखिरी सफ़र है, या उसको जिस मकसद के लिए बुलाया जा रहा है उसमें उसकी ज़िंदगी को उससे छीन लिया जाएगा, उसको बेदर्दी से वहशियाना तरीके से कत्ल कर दिया जाएगा। नूर मुक़द्दम का ये कत्ल कि जिसके बाद हमने देखा कि हर तरफ हर कोई सरापा एहतजाज है। अगर कोई सड़क पर निकल के किसी चौक, किसी चौराहे पर एहतजाज नहीं भी कर रहा है तो अपने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए अपना एहतजाज रिकॉर्ड किया जा रहा है, अपने गम गुस्से का इजहार किया जा रहा है। वफाकी हुकूमत की तरफ से भी इक़दाम किए गए हैं। शेख रशीद अहमद साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर, ने यह कहा है कि मुलजिम ज़ाहिर जाफर का नाम PNIL और इसके अलावा ब्लैक लिस्ट, ये वो दो ऐसी कैटेगरीज हैं कि जिसमें अगर किसी का नाम हो तो मुल्क से बाहर नहीं जा सकता। इन दोनों लिस्ट में नाम ज़ाहिर जाफर का और उसके वालिद का नाम डाल दिया गया है ताकि वो मुल्क से फरार ना हो सकें। और साथ में शेख रशीद अहमद साहब ने यह भी कहा है कि कैबिनेट की मंजूरी के बाद एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में, जो तीसरी लिस्ट है, उसमें भी नाम डाल दिया जाएगा। और शेख रशीद अहमद साहब ने यह भी कहा कि वो खुद ये चाहते हैं कि जो मुलजिम है उसको करार वाकई सजा हो, बल्कि हवाला दिया चीन का कि जब कोई इस तरह का कोई कत्ल करता है तो उसको फौरी तौर पर उसके किए की सजा मिलनी चाहिए। ज़ाहिर जाफर इस कत्ल के, इस वारदात के बाद जब अब पुलिस की हिरासत में है, रिमांड में है, तो मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं। पहले तो उसने अपने आप को अमरीकी शहरी बताने की कोशिश की और अमरीकी शहरी बताकर उसकी ये कोशिश थी कि उसको इस अमरीकी शहरी होने का फ़ायदा मिल जाए, उसको इस पर एज मिल जाए और उसको कोई कुछ ना कहे। जिस पर अमरीकी एम्बेसी की तरफ से भी बयान आया है कि अगर कोई अमरीकी शहरी है तो उसकी वेलबींग के लिए, यानी कि वो उसका ख्याल रखा जा रहा है कि उसके साथ बदसलूकी नहीं हो रही है, ज़ेर हिरासत उसको खाने पीने की चीज़ मिल रही है, उसको मुख्तलिफ वकला की, जो अच्छे वकला हैं उनकी लिस्ट फराहम की जा सकती है। इसके अलावा और कोई लीगल एडवाइस नहीं दी जा सकती है या उसकी रिहाई में कोई मदद नहीं की जा सकती। ये अमरीकी एम्बेसी का कहना है। ये भी आपके लिए मालूमात है कि अगर हम ये सोच रहे थे कि जी अमरीकी है, अमरीकी शहरी है, तो फिर अमरीकी एम्बेसी उसको आके छुड़ाएगी। ये सिर्फ एक ही मरतबा हुआ था कि जब सन 2010 में हमने देखा, बल्कि सन 2011 के आगाज में, पहले ही महीने में, जनवरी में, हमने देखा कि रेमंड डेविस कत्ल केस हुआ कि जो कि यहाँ लाहौर में करतबा चौक पर हुआ, जिसका नतीजे में दो लड़के थे, नौजवान लड़के बाइक पर सवार थे, वो उसकी गोली का निशाना बने। और ये दिन दहाड़े वाकया हुआ था। शायद हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों को मालूम हो, जिनको नहीं मालूम उनको मुख्तसरन उसका वाकये का मैं मामला, सारा किस्सा जो है वो बयान कर रहा हूँ कि फ़हीम और फैज़ान दो लड़के थे जिनको फिर वहाँ पर गोली मार के कत्ल कर दिया गया अमरीकी शहरी रेमंड डेविस की तरफ से। और उसके अलावा एक और लड़का था जो बाइक पे सड़क की दूसरी तरफ जा रहा था, लेकिन उसको, रेमंड डेविस को बचाने के लिए जब अमेरिकी काउंसिल खाने की गाड़ी वहां पर आई तो उस लड़के को, इबादुर रहमान को, वो गाड़ी कुचलते हुए चली गई, जिसके नतीजे में उसकी भी मौत वाक़ई हुई। फ़हीम और फैज़ान दोनों की फैमिली से मेरी मुलाकात हुई और जैसा कि इस तरह के और भी बहुत से केसेस हमने कवर किए हैं, और जो कोई बड़ा मुलजिम होता है या जिसके ताल्लुकात होते हैं, जिसकी ऊपर तक पहुंच होती है, वो फिर क्या करते हैं कि वो जो फैमिली है, जिनका कत्ल हुआ होता है, जिनका अपना प्यारा बिछड़ा होता है, यानी कि जो लवाहिकीन हैं, उनको कोशिश करते हैं कि किसी तरह कायल करें कि उस मामले को सेटल कर लें और पैसे ले लें या वैसे ही माफ कर दें। तो फ़हीम और फैज़ान के केस में भी हमने देखा कि करोड़ों रुपए दिए गए फ़हीम और फैज़ान की फैमिली को ताकि इस केस को ख़त्म कर दिया जाए, और फिर इवेंचुअली यही हुआ था, उस केस को ख़त्म कर दिया गया था। लेकिन बहरहाल इस मामले में ये कहा जा रहा है कि जी अमरीकी शहरी, वो रेमंड डेविस का ज़रा कैटेगरी और थी, इस वजह से उसके अंदर अमरीकी काउंसिल खाना और अमरीकी एम्बेसी इन्वॉल्व हुई थी, और चूंकि वो मुलाजिम था। और इस केस में ये सिर्फ अमरीकी शहरी है, तो जिस पर अमरीकी एम्बेसी ने कह दिया है कि वो इससे ज़्यादा कोई मदद नहीं करेंगे, कि लॉयर्स दे देंगे, बाकी जो वेलबींग है उसके बारे में ख्याल करेंगे और ये मालूम कर लेंगे कि जी कोई ज़्यादती तो नहीं हुई है बहरहाल, लेकिन रिहाई में कोई मदद नहीं करेंगे। अब जो इसमें ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है वो क्या, उसकी तरफ आते हैं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट नाज़रीन कुछ इस तरह से है कि जो नूर मुक़द्दम का ड्राइवर है उसने ये इंकशाफ किया है कि नूर मुक़द्दम 18 तारीख को घर से गई, और ये तफसीलात नूर मुक़द्दम के ड्राइवर ने भी बताई हैं और कुछ हमारी भी इकट्ठी की हुई मालूमात हैं कि 18 तारीख को नूर मुक़द्दम अपने घर से रवाना हुई। तकरीबन आधे घंटे के बाद जिस जगह पे पहुंची वो ज़ाहिर जाफ़र का घर था। फिर 19 तारीख की सुबह
نور مقدم نے رابطہ کیا اپنے ڈرائیور سے اور اس سے یہ کہا کہ مجھے 7 لاکھ روپے چاہیے اور بہت ضروری چاہیے اور اس کا کہیں سے انتظام کرو یا تمہارے پاس ہیں تو تم دے دو. تو ڈرائیور نے کہا جی میرے پاس تو اتنے پیسے ہیں نہیں. تو پھر نور مقدم نے ڈرائیور کو اپنے یہ کہا کہ کسی بھی طرح اپنے کسی دوست سے ارینج کرو جتنے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن گھر والوں کو کانوں کان خبر نہ ہو. تو لہٰذا ڈرائیور نے نور مقدم کی بات کو مانتے ہوئے کوشش شروع کر دی اور اسی دن دوپہر کو بیچ میں کئی مرتبہ آپس میں ٹیلی فونکلی رابطہ بھی ہوا نور مقدم کا اور ان کے ڈرائیور کا, اور پھر دوپہر کو جا کر جو پتہ بتایا تھا نور مقدم نے اس پتے پر جا کر ڈرائیور نے 3 لاکھ روپیہ دینے کے لیے پہنچ گیا. جب وہاں پہنچا تو اس نے نور مقدم سے رابطہ کیا اور اس سے کہا کہ جی میں آ چکا ہوں, آپ آ کے مجھ سے رقم وصول کر لیجئے. اب بائی دا وے جس پتے پہ وہ پہنچا تھا وہ پتہ ظاہر جعفر کا اپنا گھر تھا, یعنی کہ جہاں پر نور مقدم 18 تاریخ سے گئی ہوئی تھی. اور اس دوران چونکہ وہ غائب تھی, گھر واپس نہیں گئی تھی, تو اس نے فون کر کے گھر والوں کو یہ بتایا تھا کہ میں لاہور جا رہی ہوں اجتماع پر, اور تاکہ اس کی عدم موجودگی کو, اس کے غائب ہونے پر کسی کو کوئی شک نہ ہو, تو لہٰذا نور مقدم نے یہ بات فون کر کے کہی. فون کر کے جب یہ بات کہی تو ظاہری بات ہے وہ گن پوائنٹ پہ کہی, کیونکہ ظاہر جعفر اس پر تشدد بھی کر رہا تھا اور گن پوائنٹ پر اس سے یہ سب کچھ کروا رہا تھا اور اس کو اپنے پاس یرغمال بنایا ہوا تھا. تو نور مقدم کے ڈرائیور نے وہاں پہنچ کے جب رابطہ کیا تو انہوں نے کہا میں باہر نہیں آ سکتی, لیکن خانسامہ آ رہا ہے, خانسامے کو یہ رقم دے دو, میں باہر آ کر خود نہیں ملاقات کر سکتی. لہٰذا ڈرائیور نے نور مقدم کے کہنے کے مطابق جو خانسامہ ظاہر جعفر کا وہاں پر موجود تھا اس کو یہ رقم تھما دی 3 لاکھ روپے کی, اور وہاں سے روانہ ہو گیا. اور نور مقدم نے اپنے ڈرائیور کو روانہ ہوتے ہوئے یہ بھی پیغام دیا کہ گھر والوں کو یہ بھی بتا دیجیے گا کہ میں لاہور جا رہی ہوں. جب ان کا ڈرائیور گھر واپس پہنچا تو ڈرائیور نے والدہ اور والد کو نور مقدم کے یہ گفتگو کرتے ہوئے سنا کہ بلکہ والدہ والد سے یہ کہہ رہی تھی کہ نور لاہور جا رہی ہے, تو جس پر والد نے یہ کہا کہ کل عید ہے, کیونکہ یہ 19 تاریخ کا یہ سارا معاملہ ہے, 18 کو گھر سے غائب ہوئی, 19 تاریخ کو یہ پیسے وصولے اور 19 تاریخ کی بات ہے کہ ڈرائیور جب واپس گیا تو اس نے کہا جی میں جا کر بتانا چاہ رہا تھا کہ مجھے یہ بتایا گیا ہے نور مقدم کی طرف سے کہ میں لاہور جا رہی ہوں, گھر پہ اطلاع دے دیجیے گا. لیکن جب وہ گیا تو اس نے سنا کہ نور کی والدہ والد کو یہی بتا رہی تھی, جس پہ والد نے کہا کہ جی کل عید ہے, تو نور لاہور کیوں جا رہی ہے. بہرحال یہ سن کر پھر ڈرائیور وہاں سے مڑ گیا کہ ان کو تو پہلے سے ہی پتہ چل گیا ہے, یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ نور نے خود ہی فون کر کر یہ اطلاع دے دی ہو. یہ جو سارا معاملہ ہے, پیسے لینا, ڈرائیور کو فون کرنا, فون کر کے وہاں بلانا, یہ سب ظاہر جعفر ملزم کا کیا دھرا تھا, یہ سارا اس کا پلان تھا, کیونکہ یہ سب اس نے ایک پلاننگ کے تحت کیا اور اس نے پیسے بھی اکٹھے کرنا چاہا, کیونکہ اس نے اگلے روز پاکستان سے باہر فرار ہو جانا تھا. اس کی یہ پلاننگ تھی, اس کی حکمت عملی تھی, اور اس میں اس کو جہاں سے جو رقم مل رہی تھی وہ رقم وہ وصول کر رہا تھا. یہ وہ حقائق ہیں جو کہ اب آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں, جس سے یہ مزید واضح ہوتا جا رہا ہے کہ یہ شخص جس کا نام ظاہر جعفر ہے یہ کوئی دماغی طور پر کھسکا ہوا آدمی نہیں ہے, یہ مینٹلی ڈسٹربڈ آدمی نہیں ہے, یہ پاگل نہیں ہے, یہ بلکہ بڑا چلاک ہوشیار آدمی ہے اور بڑی چلاکی اور ہوشیاری سے سارا کام کرتا آ رہا ہے, اور اس کو پتہ ہے کہ میں نے کب کیا کہنا ہے اور کیسے کہنا ہے. اسی لیے تو عدالت میں جاتے ہوئے اس نے کہا جی آئی ایم این امریکن سٹیزن, thinking that he'll probably be getting a relief for saying that I am an American citizen for this particular claim. باقی اب جہاں تک بات ہے ظاہر جعفر کے دوستوں کی, تو وہاں پر ایسی محفلوں کا انعقاد کیا جاتا رہا ہے ظاہر جعفر کی طرف سے کہ جس میں آنے والے سب بڑے خوش ہوتے تھے, اور ان کو یہ لگتا تھا کہ اگر ہم نے ظاہر جعفر کے خلاف کوئی بات کہہ دی, کسی سے کچھ کہہ دیا, کسی کو کچھ بتا دیا, تو ہماری انٹری اس محفل میں بند ہو جائے گی, لہٰذا ہمیں خاموش رہنا چاہیے. اور وہ مزے کرتے رہے, انہوں نے کہا جی مفت میں مزے ہو رہے ہیں, ہمیں بولنے کی کیا ضرورت ہے, جبکہ ان کو اس چیز کا احساس کرنا چاہیے تھا کہ یہ شخص جو ہے وہ انتہائی خطرناک آدمی ہے, کبھی بھی کسی بھی وقت کسی کی زندگی لے سکتا ہے, اور اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے انہیں چاہیے تھا کہ وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے پولیس کو یہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کریں. لیکن وہاں پر الکوہول شراب کی محفلیں بھی ہوا کرتی تھیں اور یہ سب چلتا تھا, تو وہ سب ان کے لیے ٹھیک تھا اور ان کی نظر میں جائز تھا. آخر میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس سارے واقعے کے منظر عام پر آنے کے بعد جو ہمارے بہت سی خواتین ہیں, خاص طور پہ جو عورت مارچ والی ہیں, جو خواتین کی ٹھیکیدار بنی ہوئی ہوتی ہیں, وہ ایک دفعہ پھر منظر عام پر آئی ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے, انہوں نے باقاعدہ ایک کیمپین مردوں کے خلاف شروع کر دی ہے. تو سوال میرا صرف ان سے یہ ہے کہ صرف جو شہری آبادی میں رہنے والی خواتین ہیں, آپ ان کے حق میں نکلتی ہیں, ان کے حق میں آپ آواز اٹھاتی ہیں, آپ تب کہاں جاتی ہیں کہ جب دیہاتوں میں اور اس طرح کے پسماندہ علاقوں میں خواتین کے ساتھ جب ظلم ہوتا ہے, تو تب آپ کیوں نہیں بولتے ہیں؟ آپ صرف تب کیوں بولتے ہیں کہ جہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو کوریج ملے گی, آپ کی شوشہ ہوگی, آپ کا نام جو ہے وہ
اونچا ہوگا اور آپ کی بلے بلے ہو جائے گی، 4 لوگ آپ کو جانیں گے، تو وہاں پر ہی آپ صرف کیوں انوالو ہوتے ہیں؟ اور باقی یہ کہ جہاں پر ہم مردوں کو اتنا برا بلا کہہ رہے ہیں، اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، مرد ہی صرف برے نہیں ہوتے، خواتین بھی بے شمار ایسی ہیں جو بہت بری ہوتی ہیں، بہت خطرناک ہوتی ہیں، اور وہ تشدد میں یقین رکھتی ہیں۔ مرد بھی اس طرح کے ہیں، بہت سے برے ہوتے ہیں اور انتہائی برے ہوتے ہیں اور تشدد میں یقین رکھتے ہیں، اور ان میں احساس نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اور ایسے مردوں کو ان کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ ایسی خواتین بھی اگر کہیں پر ہیں تو ان کو بھی ایسی سزا ملنی چاہیے، لیکن مردوں کو ٹیگ کر دینا اور یہ کہہ دینا جی مرد ہی سارے اس طرح کے ہوتے ہیں، یہ سراسر زیادتی ہے۔ اور خواتین کو یہ بھی سوچنا چاہیے، جو خواتین میں جن کو مخاطب کر رہا ہوں وہ عورت مارچ والی، ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ یہ جو مرد آ کے پھر معاشرے میں یہ سارے معاملات کرتے ہیں نا، جن کو آپ کہتی ہیں مرد ظالم ہے، مرد یہ ہے، مرد وہ ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، جو بھی آپ القاب ان کو دے رہے ہوتے ہیں، آپ ذرا یہ سوچ لیجئے کہ وہ بھی ایک ماں نے ان کو ایک عورت نے ان کو جنم دیا ہوتا ہے، اور ان کی پرورش بھی پھر ایک عورت نے ہی کی ہوتی ہے۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہی خواتین جس میں عورت مارچ والی بھی ہیں، یہ بھی اپنے بچوں کی صحیح سے پرورش نہیں کرتی ہیں، جس کے نتیجے میں پھر آگے جا کر اس قسم کے بچے جو ہیں وہ گرو اپ ہو کر پھر ایسے ہو جاتے ہیں، ایسے بچے پروان چڑھتے ہیں۔ تو ذرا ان خواتین کو اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ اس ویڈیو لاگ سے جی مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ مزید حقائق کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔